بالله رب العالمين مسح العطر مسح العطر على حبيبه سيد المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال إبراهيم رب آمني قلبه تهجي الموتى يعني عيد دے موقع بہانے میں کمزور ہم لیکن اج جیتی میری کمزوری دا رہنا میں آئے دن بہت زیادہ کمزور ملا ہونا ایک محبت والے نے کہ تم آیت پاک دے تفسیر شبہ نہیں کہ لوگ عید کتنے اٹھ کے کھڑے ہیں سب جو بقایا ہے جتنی وقت کی گنجائش ہو گئی وہی سنو تو شکر ہے جو اتنی گرمی دار دور کہنا کہ اے عالم رہے مخلوق کے جلد بازی دا حالانکہ اتوں جڑے بن مجھے مسیح کے بعد ہے اساں کو پیچھے بن کے انہاں چھٹی بخشی اللہ تعالیٰ اپنے قرآن دے اندر جتنے اسرار پوشیدہ رکھیں ان کو صحیح سمجھے کہ عارفین سمجھے جنہیں بخودار پیاد ہے جو عارف بھی عالم ہو سکے جاہل عارف بھی بننا یہ بڑی چیز ہے کہ مجذوبے کو اللہ تبارک و تعالی اپنے غائب کو سینے کی روشنی عطا کریں گے لیکن علم دینے کے مجذوب بھی کہیں فیض بخشے لیکن یہ مسئلہ بھی یاد رکھا ہے مجذوب کی مٹی کسی سکتی ہے عالم کی مٹی نہیں کسی سکتی جب کوٹ مٹھا شریف دے متعلق انگریز نے آخیا جو یہ اسان تا خرگاہی کی وانڈ چوٹ کرے سوں جو یہ چندرا مرے دریا کی جھولی میں چندرا پا پوے تو جڑا تخت نشین ہا حضور خواجہ خدا بخش محبوب اللہ محبوب الہی با عمل عالم حضرت فخر جہان کے قریب جو زمان لحبا انہوں نے جھولی ابھی تیرنا ابو ہے حضرت شیر پاک قدم در حمدال پاک دی اولاد کیوں انہاں کیا کیوں کا تیرا ہم تب کی تھی جھوڑی چھلیوں نے اپنے شیر را پا گیا انہاں کیا والے سب کو تب مالک کیوں نے اور کیا تو بکواس کرے نہیں مالک ہوئے جرا اوہے چیزا شریعت رسول اللہ دلتے دی سارے میں اکے محبت رسول اللہ دیکھ آئے مجذوب دا مقام وکھڑا ہے محبوب دا مقام وکھڑا ہے محبوب کو بن سکتے در کفے جامع شریعت در کفے سندان عشق ایک ہاتھ دے وچ پیالہ شریعت دے کھیر دا ہوئے ہاتھ وچ مدوان محبت مولا دا ہوئے مدوان سینے تے پچاوے تے کھیر وٹی جانے دی دا اے ملک دے اندر پینے دی کمی کائے نہ آئی لیکن قانونی سی جو آئے ہر پیر اپنے اپنے مریدے میں جو حصے بند دے ہو جوان کو شرط یہ گل ہو جو ان جوان دے وچ چھلا
Samjoke, Fakal Fakiri Chari Nahi, Ilm Di Daulat Bhi Hai. Lekin Ilm De Baad, Jat Ghurur E, Utpare Aoya Na Manzoor E, Ilm Di Kami Shaitan Kami Kai Nahi, Par Jitha Ghurur Ho Se, Sam Koi Ka Ghurur Ho Se, Kakani Na Na Utha. دنیا جان دیئے کہ قاضی کریم سائیں شریعت محمدی کی داری رکھا تھے جو کوئی آئے تو کوئی مولا داست دے بھانے اندھے کوئی گوھر ہاں بھانے نہ آ جی آن پر دل پر مانے آئیے مولا دا آپ کو سب کو جھکا کیتا جو رب کریم انہا کو بلا اچھا کیتا ہون بھی میں اس مبارک دی حاضری مجمع دی بھیر دی لائک نام نہیں من سکیا تو آپ دی جڑی آخری تقریر تھئیے وہ دا خلاصہ سنتے دل بڑا ٹھئیے آپ فرمائنے یارو سادے انوال لوگ جڑے لوگ امدن وہ اکثر صرف دستار بندی دی خاطر امدن تو جنہ مدرسے میں جو بنیادی کتاباں پڑھ دن انہا مدرسے نہیں حق کے ہر او مسلمان کہ جن کی اولاد تک چھوٹے مدرسے کے اندر دینی کتاباں پڑھ رہی ہے ان کو فرق لگے جو وہ آپ ان مدرسے کو بھی اپنے حصے زکات خیرات کو پہلے نمبر پہ رکھیں اور فرمانے میں خدا کی قسم چاہتے رکھنا جو جے کر سارا ایک مرید اپنی صحیح زکات کٹھے سال کی تنخواہ کہیں کنو منگا دلو نہیں کرو لیکن سال مرید سالے ہیں تنخواہ ہی انہیں نے مشکل زکات دوچھے کی تھی نہیں دیں یاد رکھا ہے کہ اسالہ مسئلہ کے دینا کہ دوچھے مذہب والے نال تجارت تو کر سکتی تو انہاں نال سفر کر سکتی لیکن ایمان اپنے ہی سلام کی جانتی تخیرت ایمان دکھا تو در ساری نماز گزار رسول کے پیچھے نہیں تھی سکتی نہیں تھی سکتی نہیں تھی سکتی تو ایسا کوئی ہوتی چند رہی من ہے وجہ سے مجھے نماز نہ پڑھ جی تو پھر آنکھ اور کے پاس میں تھا سکھا دے دعا لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ صاحب کو ہم کا سچا نمازی بنا دے اور اللہ صاحب کو اللہ کے پیچھے رزق دے حلال کرن دے صحیح جذبہ نصیب میں جی وقت رہتا ہے اچھا 15 منٹ ہیں اس کالا ابراہیم یاد کر میرا پاک محمد تو یاد وہ حاجی بھی دیا جو علم لے دی تھی معلوم کیا اس کالا ربوں کا لیل ملائکت انی جائے وہ تیرے عرب خلیفہ حضور کی ذات دا پاک نور موجود تھا جنب نے ابراہیم نال گال کچھ دیئے مصطفیٰ دا نور موجود تھا جنب نے حضرت موسیٰ اس کالا موسیٰ نے قوم میں یا تکر میرا بٹھا جنب موسیٰ اپنی قوم میں نال گال کرے دا جی معلوم تھی دے کہ حضور کی ذات گرامی دا ظہور جہے ہوئے تھے کل انبیاء رسول کو پچھے تھے لیکن محبوب دی جیڑی خلقت ہے نور مصطفیٰ دی جیڑی پیدائش ہے بعد خدا دے کل کو پہلے خدا کو بعد ہے لیکن ساری خدائی کی دے صدقے آباد ہے اے پہ کائنات ایش یہ نہ ہو رہا تو اللہ سے کو گھوڑ یہاں ہاں کے دنیا میں جو اس آمان دی سمجھو شوق بھی نہ ہو گیا ضرورت تو پاک ہوتا پاک ضرورت آنو لیکن شوق رہے بچے کو محبت رکھے دو اللہ سے کو محبت ہے جی کہ محبت جی کو لگ دیا تو بلا گھر سنگر ہڈے محضور جا اوہ اللہ دا بندہ آپ جیرے شان دے گئے مجھے دے
غیرت حسن دی لوڑ کہے گی تیرے جو آپے ملک شانہ بڑھے گئی آپے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تعال کی تی ابراہیم سے مائی کے بلائے گئی آتا جو میں امور دیدی مامن سکھا آپ فرمائے لیں دادا میں تیموں ہی واسطے کے آتا اجو تم میں کتاہر کی منی دے جے کو شیطان سے دے دو اوہی تو میں کو منی دے جی وَعَتَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ میں خالق بھی ہاں کہ حکم دے والا بھی ہاں کی وجہ کر کے میں بھی چار پکھی آنکھیں دیکھ کو کھول یا پیچھے یا کام یا مور جی یہ سے بے چاک صحیح ضرورت پائے گی کہ کوئی ہو جائے مندے میں ہر بار ہوئے جب ایسا کو لائسنس دے دے کیوں جو بندوقا اسادیا سمجھے رجو جا ملو جاتا کہ جی کو نہیں مار سمجھا جی ول شبیر دی حضرت کل مولا سائیں جنہ کو ابا سائیں دے نا دی وجہ کر دادے دے نا دیا جب کل اُدھر سے سجے دیا ولان کی شبیر دی تک کرے اجو والا اُٹھی جو مارے بندوق کون کی ہے کچھ ہے کوئی ہے شکار کر کے سکھ نہیں بندے استاد کا یودھار نہیں بندے جی ساری چیز دے بعد لطف آگے کی کردار دے جی تو حضور فرمایا کامینی فرمایا اے کملا تیم ککو دے مارن دا جو ناکھے نے او جا صفتہ اپنے بھی جو کر دے کسی صفتہ ککو دے دا مائن کی میں کدھا آپ فرمایلے دا سانسا دا کام ہے منار دے دا کام ہے میں نے جو میں نے لکھا جو میں بنو بارشے دے تے خارو کدھے دے تے مور بنے دے نہ جائی چھوڑے دے نہ اپنی نہ پرائی چھوڑے دے نہ بھیل دے نہ بھیجے ہی چھوڑے دے کہے پاس ہم کل رہے جا رہا ہے کہے ورنہ کرے پال کے سبھال تو بھال دیکھ سادے حضور شہنشاہ کوئی مٹھر کریم دے جیتی خدا میں کوئی سادے کے نظر کا پانے بہاول سارے تو اسے پاک دے خدا میں تے جیلے دے بہاول دے اتے دنگے دے عالم اتے ہدے پانیا لے جہاز ہن اتے دادے ہارے لے دے ہن جو مارے چاکس جنہ شراب کی توبہ کی کرتے مر لی رسول اللہ کی دیدار کا نہ کرتے چنگے جی فلا آگے فیور کہنی نگو جہے پائے کے ہوئے بند شراب دے میں سمجھو کہ صندوقان دے سارے مکھولو اتے سمندر جیتو انہا کے سونا لکھے روپائے دے دے پر اگے کیا سب مکروح ہے اگے کر رہے نہیں نہ دے اے اصل کی جنسو تو فلا بند چاہی جنسو تو فلا دے سو انہا مالکے کو تو انہے پیسے ظالمی وقت کہیں رکھا مہارے سے آبا کیا حال میں کنو مسئلے دا مسئلہ میں پوچھو میرا دیر دکھنے دے تو جیدہ اصحان ورطا من حیام ہے اُدھا دیت کے کھانا ہی آنا کیوں مسلمان اوہ دھیدہ میرے کھانا ورطا من حلال ہے جہاں مہینے رفاق لامن کے وال کچھ گھنٹے وال تورن کے وال کبھی منجان کے وال کی تھی منجان ایمان دا رکھا بچے دا اصحان ورطا من حرام ہے اُدھا دیت چشمے ہری ساں تر نہ شد در صدا کامے نہ شد تر در نہ شد گال سن تو کچھ کروں مرادے خسلت ہے سب آگی اعلان دن دی حالت اے ہے
ਕਿਤੇ ਰੱਖੇ ਜੀ ਮਗਰ ਖੰਭੀ ਚੋ ਖਾਏ ਖੰਭੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਹੈ ਪਰ ਹੇਰ ਸਦਾਏ ਹੈ ਜੋ ਕੋਕ ਨੂੰ ਅੱਗੂ ਤੇ ਵੀ ਤਰਜੀਏ ਅਗਰ ਹੋ ਕਲੰਦਰ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਕਹੀਆਂ ਥਾ ਪੁੱਛੇ ਤੇ ਮਸਲਾ ਛੇ ਪੇ ਹਨ ਮੌਲੀ ਨੂੰ ਤੇ ਕਾਹਾ ਕਾਮਲ ਪੀਰ ਸੌ ਕੋਹ ਤੱਕ ਦੇਖੀਂਦੇ ਕਿਆ ਆਖਾ ਪੰਜਾਹ ਤੱਕ ਦੇਖੀਂਦੇ ਆਖੀ ਲਿਆ ਸਮਾਨ ਬੱਚੇ ਦਾ ਪੁਰੀਦ ਤੂੰ ਸੌ ਕੋਹ ਚ ਹੋਵੇ ਉਹ ਮੁਰੀਦ ਦਾ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਦਾ ਵੱਟੇ ਨਾ ਮੁਰਾਦ ਆ ਪੀਰ ਨਫਾ ਦੇਖੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਸੌ ਕੋਹ ਦੇ ਦਾਗੇ ਜੀ ਦੇਖੀਏ ਮਾਲੂਮ ਠੀਕੇ ਕਿ ਜਿਨ ਹਸੀ ਮੇਰੇ ਵਿਰਾਇਤ ਦਾ ਦੂਰ ਹੁੰਦੇ جانور چھوٹا ہے پر نیت کا وجہ چھوٹا ہے خبر کہے گی چوہے اپنی سامان کی مشری تے خرید پاس دے نال دکان جے بھی بھیڑ بھرے کو ٹکڑا زمین دے چٹ تھے جے بھی خودر نو دا کنا نا کھسے تھے تے کام دے پتر کو آرام طبیعت نہ ظلم کی عادت ایک پئی اللہ اکبر اگے پورا تے کھا گیندے ہر شے کھا گیندے جی اتے پڑے میں اللہ تعالیٰ جی پانی اپنے کریم رب نے پانی گندے گا حالت مجبور کی سارے اللہ تعالیٰ برباد کرے گا
Amen. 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 Amen